شهر نشتر حال مقوم احتساب بيرو اور محكمة ثقافت کے زیر اہتمام انزدادی بدعنوانی اور کرپشن کے خاتمے کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں مختلف قسم کے خاکے پیش کیے گئے جس میں واضح کیا گیا کہ کس طرح کرپشن نے معاشرے کو اپنے لپیٹ میں لے کر رکھا ہے اس موقع پر قوم احتساب بیرو خیبر پختونخوا کے ڈی جی سلیم شہزاد کا کہنا تھا کہ تقریب کا مقصد آگاہی مہم ہے جو رشوت ستانی کے خاتمے میں مفید ثابت ہوگا جو کلچرل شو ہے اس کے اندر بھی ہم نے لوگوں کو اٹریکٹ کیا ہے اور اٹریکٹ کر کے اپنے بینرز اپنے میسیجز اور مختلف چھوٹے چھوٹے ڈراموں کے ذریعے ان کو اس چیز کی طرف نصیحت کی ہے کہ کرپشن قابل نفرت ہے تقریب میں موسیقی کا اہتمام بھی کیا گیا تھا جبکہ شرکاء نے کرپشن کے خاتمے اور بروقت نشاندہی کرنے کے عزم کا اظہار بھی کیا کیمرامین محمد اسد کے ساتھ آفتاب مومن 24 نیوز پشاور